अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़िरानी, पाकिस्तानियों पर सैलाब के बाद एक और आफत टूट पड़ी। आसमानी बिजली गिरने से कई लोग हलाक हो गए। क्या ये भी अज़ाब इलाही है? सैलाब की तबाहकारियों के बाद आसमान से बिजली गिरने का क्या मतलब है? आज हम आपको कुदरत के कहर से मुतालिक अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं, लिहाजा इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि इन दिनों पाकिस्तान सैलाब जैसी मुंह जोर आफत का सामना कर रहा है और इस खूनी सैलाब ने जहां कई कीमती जिंदगियां निगल ली, वहीं इस सैलाब से लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें भी तबाह हो गई हैं। बस्तियों की बस्तियां उजड़ गई और लोग बेघर हो गए हैं। सैलाब की तबाही देखकर ज्यादातर लोगों ने इसे अल्लाह का अजाब करार दिया, क्योंकि मौजूदा सैलाब ने जिस तरह से हर चीज को रोंद डाला है, माजी में ऐसा देखने को कहीं नहीं मिलता। अभी सैलाब की तबाहकारियां जारी ही थी कि पाकिस्तानियों पर एक और मुसीबत टूट पड़ी। आसमानी बिजली गिरने के वाकयात ने पूरी कौम को परेशान करके रख दिया। अब सवाल ये पूछा जाने लगा कि आखिर ये आफतें पाकिस्तान पर ही क्यों टूट रही हैं और ये ज़लज़ले, सैलाब, तूफान और दीगर मुसीबतें क्यों आती हैं? जाहिर है कि इनके कुछ ज़ाहिरी असबाब भी होंगे। हमारे साइंसदान और माहिरीन इन असबाब का जिक्र करते हैं और उनकी निशानदही भी करते हैं। हमें इनमें से किसी बात से इनकार नहीं है। असबाब के दर्जे में हम पर माकूल बात को तस्लीम करते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि कुरान करीम ने गुज़िश्ता कौमों पर आने वाली इन आफात, ज़लज़लों, आंधियों और तूफानों, वबाओं और सैलाबों का जिक्र उन अक़वाम पर अल्लाह ताला की नाराज़गी के इजहार के तौर पर किया है और इन कुदरती आफात को इन कौमों के लिए खुदा का अजाब करार दिया गया। और हम ये भी देखते हैं कि जनाब सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले अपनी उम्मत में आने वाली कुदरती आफात की पेश गोई के तौर पर तज़किरा फरमाया है और अल्लाह ताला की तरफ से सज़ा या तंबीह के तौर पर उनका जिक्र भी किया है। इनमें से चंद अहादीस का यहाँ जिक्र करते चले। प्यारे दोस्तों, तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत अली अलैहिस्सलाम और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब गनीमत के माल को हाथों हाथ निपटा जाने लगे, अमानत को गनीमत का माल समझ लिया जाए, ज़कात को तावान और बोझ समझा जाने लगे, तालीम हासिल करने में दीन के मकसद को पसे पुश्त डाल दिया जाए, शोहर अपनी बीवी का फरमा बरदार हो जाए, बेटा अपनी माँ का नाफरमान हो जाए, बेटा अपने दोस्त को करीब करे और बाप को खुद से दूर रखे, मस्जिदों में शोर व गुल होने लगे, कबीले का सरदार एक फासिक शख्स हो, कौम का लीडर इस कदर जलील तरीन शख्स हो कि किसी शख्स की इज्जत सिर्फ उसके शोहर से बचने के लिए की जाने लगे, नाचने वालियां और गाने बजाने के आलात आम हो जाएं, शराबें पी जाने लगे और उम्मत के बाद वाले लोग पहले लोगों पर लान तान करने लगे, तो फिर खुदा के अजाब का इंतजार करो जो सुर्ख आंधी, जलजलों, जमीन में धंसाए जाने, शक्लों के मसख होने, पत्थर बरसने और ऐसी दूसरी निशानियों की सूरत में इस तरह लगातार जाहिर होगा जैसे किसी हार की डोरी टूट जाए और मोती लगातार गिरने लगे। इसी तरह तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम, तुम अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीज़ा सरूर सर अंजाम देते रहना, वरना तुम पर अल्लाह की तरफ से अजाब नाजिल होगा। फिर तुम दुआएं करोगे तो तुम्हारी दुआएं भी कबूल ना होगी। अबू दाऊद शरीफ में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग मुआशरे में मुनकिरात यानी नाफरमानी के आमाल को देखें और उन्हें तब्दील करने की कोशिश ना करें, और जब किसी जालिम को जुल्म करता देखें और उसका हाथ पकड़कर उसे जुल्म से ना रोकें, तो करीब है कि सब पर खुदा का अज़ाब आ जाए। इसी तरह इब्ने माजा शरीफ में हज़रत अबू मालिक अशअरी से रिवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में बाज़ लोग शराब पी रहे होंगे, उसका नाम उन्होंने कुछ और ही रखा होगा, मर्दों के सरों पर गाने के आलात बज रहे होंगे और गाने वालियां गा रही होंगी कि अल्लाह ताला उन्हें ज़मीन में धंसा दे और उनमें से कुछ को खिंजीरों और बंदरों की शक्ल में मसख कर देगा। नाज़िरानी, अब अगर आप देखें तो इस वक्त
پاکستانی معاشرے میں یہ سب کچھ رائج ہے. یہی وجہ ہے کہ سیلاب کے بعد اب آسمانی بجلی گرنے کے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں. اگر اسی طرح دوسری آفات کی بات کریں تو یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ سوات اور اس سے ملحقہ کچھ علاقوں میں مسلسل بارشیں جاری ہیں اور اسی دوران زیادہ تر مقامات پر آسمانی بجلی گری جس سے کافی نقصان بھی ہوا ہے. زلزلوں، سیلاب اور دیگر قدرتی مصیبتوں سے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیاں بھی انتہائی اہمیت کی حامل ہے. آقائے نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا رکھا ہے کہ یہ قدرتی آفات پہلی امتوں کی طرح اس امت میں بھی آئیں گی اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار ہوں گی. اس لیے سیلاب یا آسمانی بجلی گرنے کے ظاہری اسباب پر ضرور نظر کی جائے اور ان کے حوالے سے بچاؤ اور تحفظ کی ضرور کوشش کی جائے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بلکہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ اس کے باطنی اسباب اور روحانی عوامل کی طرف بھی توجہ دی جائے اور ان کو دور کرنے کے لیے بھی محنت کی جائے. جب ہم یہ بات کہتے ہیں تو اس پر ایک سوال اٹھایا جاتا ہے کہ سزا اور تنبیہ تو مجرموں کو ہوا کرتی ہے. جو لوگ جرائم میں گناہ میں شریک نہیں ان کا کیا قصور ہے اور معصوم بچوں اور عورتوں کا کیا جرم ہے کہ وہ بھی بڑی تعداد میں سیلاب کی زد میں آ گئے. اس کے جواب میں گزارش ہے کہ یہ بات بھی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعدد ارشادات میں واضح فرمائی گئی. جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والی آفات کا ذکر کیا تو سوال خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی کیا گیا تھا کہ نیک لوگوں پر بھی عذاب آئے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کا جواب اس بات میں دیا. پیارے دوستو، بخاری شریف میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم پر خدا کا عمومی عذاب آتا ہے تو نیک و بد سب اس کا شکار ہوتے ہیں. البتہ قیامت کے دن سب لوگ اپنی نیتوں کے مطابق اٹھائے جائیں گے. مسلم شریف میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ جناب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے خواب میں دکھایا گیا ہے کہ میری امت کا ایک شخص حرم مکہ میں پناہ لیے ہوگا اور میری امت کا ہی ایک لشکر اس کے تعاقب میں مکہ مکرمہ کی طرف یلغار کرے گا. لیکن ابھی وہ بیدا کے مقام پر ہوں گے کہ سب لوگ زمین میں دھسا دیے جائیں گے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا ان میں بہت سے لوگ غیر متعلق بھی ہوں گے؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں سے متبصر بھی ہوں گے، یعنی وہ لوگ جو اپنی مرضی کے ساتھ شریک ہوں گے، کچھ مجبور بھی ہوں گے جو کسی مجبوری کی وجہ سے ساتھ ہوں گے، اور ابن السبیل یعنی راہ گیر بھی ہوں گے جن کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. لیکن جب زمین پھٹے گی تو سب لوگ اس میں سما دیے جائیں گے. البتہ قیامت کے دن سب لوگ اپنی اپنی نیتوں پر اٹھائے جائیں گے. اسی طرح بخاری شریف میں ام المؤمنین حضرت زینب بنت حجج سے روایت ہے کہ ایک موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے کسی حصے پر آنے والی عمومی عذاب کا ذکر فرمایا تو مؤمنین نے سوال کیا کہ کیا نیک لوگوں کی موجودگی میں ایسا ہوگا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، جب خباثتوں کی کثرت ہو جائے گی تو ایسا ہی ہوگا. حضرت ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی اس نوعیت کی روایت ہے کہ انہوں نے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ جو شخص نافرمانوں کے ساتھ شریک نہیں ہوگا کیا اس پر بھی عذاب آئے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ ہاں، دنیا کے عذاب میں سب ایک ساتھ ہوں گے، پھر قیامت کے دن ہر شخص اپنی نیت پر اٹھایا جائے گا. چنانچہ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون اور ضابطہ ہے جس کی جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضاحت فرمائی ہے. اسی کے مطابق ہمیں جہاں یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، وہاں یہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ یہ سیلاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناراضگی کا اظہار ہے، سزا ہے، تنبیہ ہے اور عبرت کے لیے ہے جس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے. پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں. اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں. اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.